الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمة الله عليه ان کی کتاب متن الاصول الستہ یعنی چھ عقیدے کی بنیادی باتیں چھ عقیدے کی وہ اصولی باتیں ہم پڑھ رہے ہیں اس میں سے دو باتیں کل ہم لوگ پڑھ چکے ہیں اس کا مختصر خلاصہ یہ ہے کہ پہلی بات اللہ تعالیٰ کے لیے اخلاص اللہ تبارک و تعالیٰ کے اکیلے کے لیے دین کو بلا شرکت غیر خالص کرنا یعنی دین کی ساری عبادتیں صرف اللہ کے لیے اور اخلاص کا ضد کیا ہے شرک ہے بہت ساری باتیں گزشتہ کل کے درس میں ہمارے ساتھ آ چکی ہیں دوسرا اصول جس کے بارے میں ہم نے پڑھا دین میں اجتماع برقرار رکھنا اور تفرقہ بازی سے بچنا یہ دوسرا اصول تھا دین میں لوگ مل کر رہیں اور اس کے لیے قرآن مجید کی ایک آیت ہمارے ساتھ تھی واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا ہاں اس سلسلے میں یہ دو باتیں ہم نے سنا ایک بات جیسے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں یہ دوسرے اصول کے تعلق سے کہ جس ملک میں ہم رہتے ہیں اس ملک میں کیا قانون چلتا ہے ڈیموکریسی کیا بولتے ہیں اسے ڈیموکریسی جمہوریت اسلامی اصولوں کے خلاف ہے اسلام جمہوریت کو یہ نہیں کرتا جمہوریت میں کیا ہوتا ہے لوگ اپنا قانون خود بناتے ہیں اپنے قانون سے جیتے ہیں اسلام کیا بولتا ہے اللہ کے قانون پہ عمل کرو فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوا إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ اگر تمہارے اندر کچھ اختلاف پیدا ہو فَإِن تَنَازَعْتُمْ کچھ نزع اگر پیدا ہو جائے تو کہاں چلو اللہ اور اس کے رسول تو جمہوریت ڈیموکریسی جہاں لوگ اپنا قانون بناتے ہیں اپنے قانون کے مطابق وہ لوگ چلتے ہیں تو معلوم کیا ہوا اسلام کا جو یہ عقیدہ ہے کہ جہاں ہر ایک اپنی بولی بولنا چاہتا ہے جیسے کہتے ہیں ہر ایک کو اپنا بولنے کی اجازت ہے ہر کوئی اپنا بولے گا یہ اسلام سے یہ چیز میل نہیں کھاتی ہے اسی لئے کہتے ہیں کہ اختلاف کو ختم کرنا ضروری ہے اسی لئے کہا کہ کعبۃ اللہ میں زمانے قریب تک چار محراب ہوتے تھے کتنے چار محراب حنبلی کا الگ شافعی کا الگ حنفی کا الگ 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 لوگ الگ الگ وقتوں پہ نماز پڑھتے تھے اس اختلاف کو ختم کیا گیا تو اختلاف ختم ہو اور رہی بات کس چیز میں اختلاف نہیں ہونا چاہیے اسلام کے جو اصول ہیں البتہ اجتہادی مسائل ہیں اس میں اختلاف ہو سکتا ہے اور اختلاف کے معاملے میں جو لوگ کہتے ہیں اختلاف امتی رحمہ میرے امت کا اختلاف کیا ہے رحمت ہے لوگ بولتے ہیں یہ رحمت نہیں عذاب ہے ضعیف ہے اس کی کوئی سند نہیں ہے ویسے لوگ بولتے ہیں اور اللہ تعالیٰ نے کبھی اپنے بندوں کیلئے اختلاف کو پسند نہیں کیا ہے یہ دوسری چیز ہمارے ساتھ تیسری بات جو آج کی اس درس میں ہم پڑھیں گے تو تیسری بات ہم آج کی اس درس میں پڑھیں گے آپ کے پاس عربی عبارت میں چاہتا ہوں عربی عبارت ہم لوگ سمجھیں عربی کیوں میں اس کے لئے اہمیت اور اولیت دیتا ہوں عربی کی جو عبارت ہے جو متن ہے جو ورجنل ٹیکسٹ ہے شیخ نے اسے تھوڑے سے یعنی کوزے میں سمندر کو بھر دیا ہے یہ مختصر سی کتاب ہے جس میں بہت ساری باتیں شیخ نے بتائی ہیں تو یہ اصول تیسرا اصول ہمارے پاس ہے جس میں بولتے ہیں حکام کی اطاعت اور فرما برداری یعنی آپ کے اوپر جو بھی بڑا آدمی ہے اس کی آپ کیا کریں گے
اطاعت اور فرما برداری کریں گے. دیکھیے ہم عربی عبارت پڑھتے ہیں, عربی عبارت میں کیا ہے, تیسرے اصول کے بارے میں کیا ہے, دیکھیے الاصل الثالث ان من تمام الاجتماع, پہلے اصول نمبر دو میں بتایا کہ سب مل جل کر رہیں, ان من تمام الاجتماع السمع والطاعة لمن تأمر علينا, پہلے دوسرے اصول میں بتایا کہ لوگ اتفاق و اتحاد کا مظاہرہ کریں, اختلاف میں نہ بٹیں, اختلاف گروپ جماعتیں یہ کب ختم ہوں گی, جب سب لوگ ایک کی اطاعت کریں گے, ایک کی بات مانیں گے, امیر کی بات مانیں گے تو گروپزم کیا ہوگا, نہیں آئے گا. اگر یہ امیر کی بات نہیں مانیں گے تو گروپ بنتے جائیں گے. اسی لیے تیسرے اصول کے بارے میں کہا ان من تمام الاجتماع السمع والطاعة لمن تأمر علينا, جو بھی امیر بنایا جاتا ہے اس کی کیا کرنا, ہم اطاعت کرنا, یہ بہت ضروری چیز ہے. ولو كان عبدا حبشيا, اگرچہ کہ وہ حبشی غلام ہی کیوں نہ ہو, نوکر ہی کیوں نہ ہو. اب یہ نہیں دیکھیں گے کہ وہ کون سی زبان بولتا ہے, دکنی بولتا ہے کہ تمل بولتا ہے, اردو بولتا ہے, یا لوکل ہے کہ نان لوکل ہے. ارے ہمارا امیر ہے, خلاص اس کی بات کیا کرنا پڑے گا, آپ کو ماننا پڑے گا. فبین اللہ هذا بیانا شافیا کافیا, اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اور شریعت میں بہت باتیں بتا دی کہ امیر کی بات ماننا ضروری ہے. کوئی بھی امیر ہو سکتا ہے, گھر کا ذمہ دار گھر کا امیر ہے, اور ہر جگہ کا بڑا آدمی وہ ہے, اس کی بات ماننا پڑے گا. بوجوہ من انواع البیان شرعا وقدرا, شرعا شریعت میں اللہ نے بتا دیا کہ امیر کی بات مانی جائے, قدرا جو چیزیں ہم دنیا میں دیکھتے ہیں کہ امیر کی اطاعت نہ کرنے کی وجہ سے کیا نقصان ہوتا ہے, کتنا فساد ہوتا ہے, یہ قدرا ہے. پھر شیخ لکھتے ہیں ثم صار هذا الاصل لا يعرف عند اكثر من يدعي العلم, امیر کی اطاعت کیا ہوتی ہے علم والے نہیں جانتے ہیں. فكيف العمل به, پھر اس پر عمل کیسا ہوگا, عام آدمی تو عام آدمی, امیر کی اطاعت کی قدر اور باتیں کون نہیں جانتے ہیں, علم والے نہیں جانتے ہیں, پہلے ان کو نہیں معلوم. ہاں تو پھر شیخ لکھتے ہیں فکیف العمل بہ, تو یہ مسئلہ ہے, ہم پڑھیں گے دو مسئلے انشاءاللہ, ہم کوشش کریں گے. آج کے اس اصول میں ہمارے پاس یہ اصول ہے کہ امیر کی اطاعت کیا کی جائے, بہت بڑی چیز ہے, اس کو آپ سمجھنا پڑے گا, امیر کی اطاعت کیسے کی جائے اور اس کے تعلق سے شریعت ہمارے ساتھ کیا کہتی ہے. تو دو چیزیں ہمارے ساتھ اس درس میں ہیں, ایک شیخ عبدالرزاق العباد نے جو کہ شرح اس کی لکھی ہے, اس کی شرح ہم پڑھتے ہیں, اور ایک شرح ہمارے ساتھ ہے شیخ عوان الجامع جامی کی, وہ شرح یا تو ہم پڑھیں گے. جیسے کہ کہتے ہیں ایک تو عبارت تو ہمارے سمجھ میں آ گئی, تو امیر کی اطاعت کے بارے میں سورۃ النساء آیت نمبر 50:9 جس میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم, اے لوگوں کس کی بات مانو, اللہ کی بات مانو اور رسول کی بات مانو, اور اس کے بعد جو تمہارے ذمہ دار بنائے جائیں ان کی بات مانو. حقیقت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث آتی ہے, عرباب بن ساریہ رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک حدیث ہے, اس حدیث میں وہ کہتے ہیں وعظنا رسول اللہ موعظتن, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک وعظ کیا, ایک نصیحت کی, موعظتن وجلت منہ القلوب, ایسا وعظ کیا کہ ہمارے دل کیا ہو گئے, اللہ سے ڈر گئے, ہمارے دل کانپ گئے, وذرفت منہ العیون, ہمارے آنکھوں سے آنسو بہنے لگے. کس نے نصیحت کی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. فقلنا یا رسول اللہ کأنها موعظۃ مودع, ہم نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم
آپ کی نصیحت سے تو ایسے لگتا ہے کہ آپ ہم سے رخصت ہونے والے ہیں، رخصت ہونے والے جیسے نصیحت کرتا. فاوصنا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ہم کو چند وصیت کی باتیں بولیے، نصیحت کی باتیں بولیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ اوصیکم بتقوی اللہ، میں اللہ سے ڈرتے رہنے کی تمہیں وصیت کرتا ہوں. پہلی چیز کیا بولا اللہ کے نبی نے؟ تقوی اللہ. اللہ کا تقوی سب سے بڑی چیز ہے زندگی میں. والسمع والطاعۃ، دوسری بات کہا کہ تم اپنے امیروں کی بات مانو. جو بھی بڑا بنایا گیا، ہم اس پر بحث کریں گے کہ بڑا کیسے ہونا چاہیے. والسمع والطاعۃ، وان تامر علیکم عبد، گرچہ کہ تمہارے اوپر ایک نوکر ہی بڑا بنا دیا نہ جائے، اور جو میرے بعد جیے گا وہ بہت سارا اختلاف دیکھے گا، ایسی صورتوں میں تم میرے طریقے کو، خلفائے راشدین کے طریقے کو، عضوا علیہا بالنواجذ، اپنے دانتوں سے سختی کے ساتھ پکڑ لو. شریعت کو کیا کرو؟ دانت سے پکڑو. وہاں بھی کہا نواجذ، دو دانت ہوتے ہیں، یہ سامنے کے دانت نہیں ہیں، اندر کے، اس سے بھی اندر کا جو دانت ہوتا ہے، اس سے جب آدمی پکڑتا ہے تو بہت سخت پکڑتا ہے، نہیں، بہت سختی کے ساتھ پکڑو. وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ، تم ایسی بدعتوں سے، نئی نئی چیزوں سے بچو. فَإِنَّ كُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٌ، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں یہی نصیحت کی، اسمعوا واطیعوا، یعنی اپنے بڑے لوگوں کی بات مانو، اگر وہ ایسا غلام بھی کیوں نہ ہو جس کا سر زبیبہ کی طرح ہو. زبیبہ کا مطلب، انگور جب سوکھ جاتا ہے تو کیسے ہو جاتا ہے؟ اچھا دکھتا نہیں، پچک جاتا ہے انگور. کہا کہ اس سر کی طرح بھی اگر کوئی امیر بن جائے تو تب بھی اس کی بات کیا کرو؟ مانو، ایسا نہ ہو. تو اسی لیے کہتے ہیں، اسی لیے کہا گیا، ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، من کرہ من امیرہ شیئا فلیصبر، اگر تمہارے امیر سے تم کو کوئی اچھی بات نہ لگے، بری بات ہو، تو آپ صبر کرو، صبر کرو، فوراً دوسرا گروپ، دوسری پارٹی مت بناؤ، صبر کرو. فانه من خرج من السلطان شبرا مات میتة جاہلیا، اگر امیر سے اگر کوئی باہر ہٹ جاتا ہے اس کی عمارت سے، اس کی سلطہ سے، تو جاہلیت کی موت مرتا ہے. کس کی موت مرتا ہے؟ اس سے بہتر ہے کہ وہ کیا کرے؟ صبر کرے، صبر کرے. تو یہ ساری باتیں قرآن و حدیث کی، بہت ساری باتیں اس میں سمجھ میں آتی ہیں کہ آدمی اپنے امیر کی اطاعت کرے جیسے بھی ہو، اور آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرے. تو اسی لیے کہتے ہیں کہ اب تک کتنے اصول ہم پڑھے ہیں ادریس بھائی؟ تین اصول. یہ تین اصول اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں بیان کر دیا. وہ حدیث شیخ لکھتے ہیں، کہتے ہیں عن جبیر ابن مطعم، جبیر بن مطعم اس حدیث کے راوی ہیں، کہتے ہیں قام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بالخیف، مسجد خیف کہاں ہے جنید؟ کہاں ہے مسجد خیف؟ ہاں، منا میں ہے. کہاں ہے؟ کہاں ہے؟ منا میں ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد خیف میں کھڑے ہوئے، منا میں، وہاں خطبہ دیا. کہا نظر اللہ امرا سمع مقالتی فبلغها، اللہ تعالیٰ اس آدمی کو تر و تازہ رکھے، خوش رکھے، جو میری بات کو سنتا ہے اور دوسروں تک پہنچاتا ہے. فرب حامل فق غیر فقیح، ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کچھ سننے والے سے زیادہ جس کو پہنچا رہا ہے وہ اچھا سمجھ رکھتا ہو. ورب حامل فق الى من هو افقه من، تین باتیں ایسی ہیں جس میں کسی مومن کا دل خیانت نہیں کرتا. تین باتیں ایسی ہیں، ثلاث لا يغل عليهن قلب مؤمن، تین باتیں ایسی ہیں جس میں کسی مومن کا دل خیانت نہیں کرتا. وہ تین باتیں کیا ہیں؟ اخلاص العمل للہ، اپنے عمل کو کس کے لیے خالص کرنا؟ اللہ کے لیے. دیکھیں پہلی بات، اس میں پہلا اصل کیا تھا؟ شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ نے یہ کتاب لکھی تو ایسے لکھ نہیں دیا. ہاں، ہر بات انہوں نے کہاں سے لی؟
حدیث کی روشنی میں لکھی اور جو مسائل، پہلی بات اخلاص العمل للہ، والنصیحة لولاة المسلمین، مسلمانوں کے جو بڑے ہیں ان کے لیے آپ خیر خواہی چاہیں، مسلمانوں کا جو بھی بڑا آدمی ہے، امیر ہے، متولی ہے، صدر ہے، اور آپ کے اس کا کوئی بھی بڑا آدمی ہے، اس کے لیے آپ کیا چاہیں؟ اچھا چاہیں، ان کے لیے دعا کریں، ان کو سپورٹ کریں. والنصیحة لولاة المسلمین ولزوم جماعتهم، اور جماعت کے ساتھ چمٹ کر رہے ہیں. تین اصول آ گئے، اخلاص بھی آ گیا، ہاں اخلاص بھی آ گیا، والنصیحة لولاة المسلمین ولزوم جماعتهم فإن دعوتهم تحيط من ورائهم، اس لیے کہ اب ان کے لیے ہم خیر چاہتے ہیں، اپنی دعائیں کرتے ہیں، کس کے لیے؟ عمرہ کے لیے. تین باتیں اس حدیث میں بتا دی گئی ہیں، تین باتیں ایسی ہیں جس میں کسی مومن کا دل خیانت نہیں کرتا. تو اسی لیے کہتے ہیں کہ اپنے جو ذمہ دار ہیں، امام ہیں، گورنر ہیں، ان کے لیے آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ دعا کرنا چاہیے. کس کے لیے؟ ایسا آدمی جو شریعت کو لاگو کرتا ہو، شریعت کے مطابق ہم پر حکومت کرتا ہو، وہ ہمارا امیر ہے. شریعت کے مطابق ہم پر حکومت کرتا ہے، وہ ہمارا امیر ہے، اس کے لیے آپ دعا کرنا چاہیے. اسی لیے کہا لو کان لی دعوۃ مستجابہ ما جعلتها الا للسلطان، اگر مجھے معلوم ہوتا کہ ایک دعا میری قبول ہو جاتی تو میں کس کے لیے وہ دعا کرتا؟ میرے امیر کے لیے. اللہ اکبر، کہا کہ میرا امیر اچھا ہے تو میں بھی اچھا ہوں، ہم سب اچھے ہیں. کہا کہ ایک دعا اگر مجھے معلوم ہوتی کہ میری یہ دعا قبول ہوتی تو میں کس کے لیے دعا کرتا؟ میرے امیر کے لیے دعا کرتا. لیکن ایک یہاں ایک چیز ہمارے ساتھ ہے کہ امیر کیسا ہونا چاہیے. کیا ادریس بھائی، دیکھیے امیر آدمی اطاعت کب واجب ہوتی ہے؟ کس کی اطاعت آپ کریں گے؟ نہیں نہیں، ایک امیر، ہمارا جو امیر ہے وہ کیسا امیر ہے تو آپ اطاعت کریں گے. صحابہ کے بارے میں تو بات ہے الصحابۃ کلہم عدول، سارے صحابہ کیا ہیں؟ عادل ہیں. تو اگر جو امیر تمہارا بڑا ہے اگر وہ بھلے عادل نہ ہو تب بھی تم کیا کرنا؟ اس کی اطاعت کرنا. منی کو نہیں نہیں انہوں برابر نہیں ہوں، ویسا نہیں. بہت سارے ہیں آج ہمت والا کون؟ جو اپنے بڑے لوگوں کے خلاف بغاوت کرتا اس کو لوگ کیا بولتے ہیں؟ بڑے آدمی. انہوں میں کیسا کاؤنٹر کرتے معلوم؟ عالموں کو، امیروں کو، بڑے لوگوں کو، بڑے علم والے. انہوں بولا نہیں، ایسے نہیں. آدمی اپنے بڑوں کی کیا کرے؟ اطاعت کرے. وربما، اسی لیے کہتے ہیں والسمع انما يجب اذا كان الوالي عادلا عالما تجب طاعته. تو بہت سارے لوگ ایسے غلطی بولتے ہیں کہ ویسے امیر کی بات مانی جائے جو عادل ہو، عالم ہو، اس کی بیعت واجب ہے، اس کی اطاعت کرنا واجب ہے، ورنہ ہم اس کی اطاعت نہیں کریں گے. یہ غلطی ہے جو لوگوں کے بیچ میں پھیلی ہوئی ہے، بات ایسی نہیں ہے. شیخ لکھتے ہیں السمع کس کی بات مانی جائے گی، کس کی اطاعت کی جائے گی؟ ایسے آدمی کی جو بھلے عادل نہ ہو اس کی بات ماننا بھی آپ پر ضروری ہے. بھلے عادل کا مطلب کیا؟ عادل کا مطلب عدالت، یعنی ایسا جو اس سے کوئی مطلب جس کے اس میں کوئی غلطی نہیں ہے، مطلب ایک دم فجور اور فسق نہیں. یعنی کسی کو آپ فاسق، فاسق بولتے ہیں معلوم، فاسق معلوم، فاجر، اس کا اپوزٹ عادل. صحابہ پورے کے پورے کیا ہیں؟ عادل. فاسق کے معنی بالکل کھل کر اس کی گناہ سے آپ کے انہیں بڑا فاسق انہیں، یہ فاجر، گناہ کرنے والا. اگر امیر ایسا بھی ہے تو آپ کیا کریں گے؟ اس کی بات ماننا پڑے گا. مگر یہ کہ اگر اس سے کفر بواح، یعنی کفر دو ٹائپ کا ہوتا ہے، ایک کفر، کفر بواح یعنی کھلا کفر،
اگر ایسا کفر اگر ظاہر ہوتا ہے تو تب آپ اس کی اطاعت نہیں کرنا. کیسے؟ کوئی آدمی کہتا ہے دیکھو بھائی نمازہ مت پڑھو. کیا کرنا؟ نماز نہیں پڑھنا. جیسے اپنے انڈر میں کام کرنے والے سب کو بولتا نماز میں بہت ٹائم ویسٹ ہو جاتا, وضو بنانے سنتا پڑھنے ایک آدھا گھنٹہ دو گھنٹے, اس لیے نماز کیا کرو. ایسے آدمی کی اطاعت ضروری. جیسے رمضان آیا تو فیکٹری کا بڑا ہے یا کسی جگہ کا بڑا بولا کہ کوئی شخص روزہ نہیں رکھنا, پروڈکشن کم ہو جاتا ہے, تم لوگ کمزور ہو جاتے ہیں روزہ رکھ کے, ہم لوگ پروڈکشن زیادہ کام نہیں ہوتا, اس لیے روزہ کیا کرو چھوڑ دو. ایسا شخص کیا ہے؟ کافر ہے. اس کی بات ہمارے اوپر ماننا اب اطاعت کرنا ضروری نہیں ہے. اور ایک شخص بولتا ہے ارے بھائی اسلام کا قانون اب نہیں چلے گا, پہلے چلتا تھا, اب ہم پورے اپنی ڈیموکریسی میں ہم کیا کریں گے, اپنا قانون بنائیں گے, اپنے حساب سے کریں گے, اب اس کی اطاعت ضروری نہیں. اب میری بات سمجھ میں آیا آپ کو؟ ذرا امیر کی اطاعت, بڑے آدمی کی اطاعت, بھلے وہ فاجر ہو یا فاسق ہو, تب بھی کیا کریں گے؟ جیسے شیخ نے کہا کہ لکھتے ہیں ایسا آدمی ہے جو عادل نہیں ہے, اس کی اطاعت کرنا ضروری ہے, مگر یہ کہ کھل کر اگر وہ کفر کرتا ہے تو اس کی بات نہیں مانی جائے گی. تو شیخ نے اس کا حوالہ دیا, لو راجعنا تاریخنا, اگر ہم اپنی تاریخ پر غور کرتے ہیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے جو چھوٹے چھوٹی عمر کے جو صحابہ تھے, ایک زمانے تک وہ جیے ہیں, مطلب عمر کم تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ان کی, اور حجاج بن یوسف کے زمانے تک وہ لوگ کیا ہے رہے. تو بعد میں جو خلفاء عمرہ جو ظالم آئے یا ایسے آئے, ان کے پیچھے لوگ کھڑے کے نماز پڑھے. کون؟ جنہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہے. اب یہ نہیں بولے کہ نہیں تمہارے پیچھے نماز نہیں ہوتی, تم ایسے ویسے نہیں بولے. اسی لیے شیخ لکھتے ہیں لو راجعنا تاریخنا ان بعض الصحابہ صغار الصحابہ الذين ادركوا بعض الخلفاء والملوك الجائرين الظالمين كالحجاج كانوا يصلون خلفهم, ان کے پیچھے کھڑ کے وہ لوگ نماز پڑھتے تھے. اس زمانے میں خلیفہ اور امیر ہی نماز پڑھاتا تھا, یہ لوگ ان کے پیچھے کھڑ کے نماز پڑھتے تھے. آج ہم لوگ کیا کرتے ہیں؟ کتنے لوگ ہم لوگ آنکھوں سے دیکھتے, نماز ہوئے بعد آنکھوں پڑھتا ہوں, کیا رہے گا؟ تو امام کے پیچھے نماز ہوتی نہیں ہوتی, یہ امام کے پیچھے نماز نہیں ہوتی. ایسے بہت سارے ہیں, یہ علماء کے پیچھے نماز نہیں ہوتی, ایسے بولتے ہیں. یہ دیکھیے یصلون خلفہم, یہ صحابہ ان کے پیچھے نماز پڑھتے تھے. کس کے پیچھے؟ ہارون, ہاں حجاج بن یوسف. معلوم حجاج بن یوسف. تو درس میں کیا ہوتا ہے, صرف ہم لوگ آپ کو کی دے دیتے ہیں. آپ کیا کرنا, لکھ لے کے جا کے, آپ کے پاس ہے نا وہ چھوٹا والا, اس میں جا کے آپ سرچ کر لینا حجاج بن یوسف یار اپو اندار ان سنار یگ اندار ادل نہیں پڑھو اد پتی نہیں پاتکنو. ہاں اچھا, تو معلوم یہ ہوتا ہے کہ ہم لوگ صرف یہ وقت میں ہم کیا دے سکتے ہیں, آپ کو کی دے سکتے ہیں, آپ یہ کر لیں. اچھا, وہ یجاہدون تحت رایت تحت رایتہم, اس کے جھنڈے کے نیچے وہ لوگ جہاد کرتے تھے, وہ جو حکم دیتا تھا وہ لوگ بات مانتے تھے. تو معلوم یہ ہوا کہ امیر کی اطاعت کرنا ضروری ہے, یہ امیر کی بات مانی جائے جیسے اس میں بتایا گیا. تو اسی طرح ایک اور چیز ہمارے ساتھ ہے, یہ کتنی بات تھی؟ تین. شیخ نے بہت لمبی بحث کی ہے, مجھے دو مسئلے لینا ہے, تو میں نے شیخ عبدالرزاق کی شرح نہیں پڑھی آپ کے سامنے. ہاں, تو ایک اور چیز ہمارے ساتھ ہے. کون سا مسئلہ ہے؟ اور ٹائم ہی نہیں ہمارے پاس, ٹائم تو ہے. تو اس سلسلے میں وہ کہتے ہیں امیر کی اطاعت ضروری ہے, اس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں بھی کہا ہے, بہت ساری حدیثیں بھی آئی ہیں, اور حدیثوں میں یہ بتاتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تسمع وتطیع للامیر, تمہارا جو امیر ہے اس کی بات مانو. عمران صاحب, وَإِن ضُرِبَ ظَهْرَكَ, اگر وہ تمہاری پیٹھ پر مارتا ہی کیوں نہ ہو. وَأُخِذَ مَالُكَ, اگر تمہارا مال بھی چھین لے. فَاسْمَعْ وَأَطِعْ, تب بھی تم کیا کرو,
اس کی بات مانو, اس لیے کہ وہ کون ہے, تمہارا امیر ہے. جیسے اچھا امیر کیسا ہم لوگ پڑھے ہیں, کب تک اس کی بات ماننا, کفر بواح, کھلا کفر وہ نہیں کرنا, تب تک اس کی بات مان سکتا. وہ فاسق ہو سکتا ہے یا ظالم ہو سکتا ہے, لیکن اس کی بات ہم کو ماننا پڑے گا. تو اسی لیے کہا بھلے وہ ہمیں کچھ بھی کرے, اسی لیے وہ کہتے ہیں اتق اللہ, اللہ سے ڈرو, وصبرو تم صبر کرو, جو کچھ بھی امیر کیا کرے تم پر ظلم کرے کیا کرو, فوراً دوسری پارٹی مت بناؤ, دوسرے طریقے سے مت سوچو کیسے اسے کر سکتے ہیں. تو کہا کہ صبر کرو, اور آدمی اس حالت میں صبر کرے اور جماعت سے ہرگز باہر نہ ہو. اس کے بعد ایک چیز ہمارے ساتھ ہے, پہلی چیز کیا تھی, پہلا اصل کیا تھا, اخلاص, دوسرا سارے مسلمان جم کے رہیں اتفاق سے رہیں, تیسری چیز امیر کی اطاعت. جب تک امیر کی اطاعت نہیں کریں گے ساتھ جم کے نہیں رہیں گے, نہیں ساتھ جم کے رہیں گے اسی وقت جب تک کہ امیر کی اطاعت کی جائے. اب چوتھی چیز ہمارے پاس ہے, یہ بہت اہم ہے, اسی لیے میں نے اس کو ذرا زیادہ ٹائم دینے کی کوشش کی جب تک ختم ہو, اس لیے کہ اس میں کیا کیا باتیں ہم بتائیں گے. جیسے شیخ نے کہا بیان العلم والعلماء, علم کیا ہے, علماء کون ہے, کیا بات ہے, یہ چوتھی چیز میں ہم کیا سنیں گے. ہارون بھائی آپ کی سمجھ میں آتا ہے کہ ایسا نہ ہو کہ اللہ کے پاس آپ مجھے پکڑ لیں, کہا کہ ہم نے ٹائم دیا آپ کی بات ہمارے سمجھ میں نہیں آئی, تو ہم کہتے ہیں آپ کو سمجھ میں نہیں آیا تو پوچھئے انشاءاللہ. بیان العلم والعلماء, عالم کون ہے, علماء علم کیا ہے, علماء کون ہے, والفقہ والفقہا, فقہ کیا ہے, فقہا کون ہے, وبیان من تشبہ بہم ولیس منہم, عربی آپ کو دیا ہوں نہیں, عربی میں دیکھیے, اور ان لوگوں کا بیان جو ان کے جیسے بن جاتے ہیں لیکن وہ ان میں سے نہیں ہیں. کیا مطلب, کچھ لوگ کیا کرتے ہیں, پہن کے اوڑھ کے ہمیں بھی عالم بول کے کیا کرتے ہیں, عالموں کے صف میں آ جاتے ہیں, لیکن شیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ کہتے ہیں ان لوگوں کا بیان جو ان جیسے بن جاتے ہیں, ولیس منہم, وہ کیا ہیں, بھلے آپ کتنا بڑا نام رکھ لو, کتنے لقب آگے پیچھے لگا لو, لیکن آپ کیا نہیں ہو سکتے, ان جیسے نہیں ہو سکتے. وقد بین اللہ تعالی هذا الاصل فی سورۃ البقرہ, اللہ تعالی نے سورہ بقرہ میں یہ بات بتا دی ہے, یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التي انعمت علیکم واوفوا بعہدی اوفی بعہدکم وایای فرہبون, سورۃ البقرہ آیت نمبر 40. اسی طرح اللہ تعالی نے سورۃ البقرہ آیت نمبر 47, ویزیدہ وضوحا ما صرحت به السنة في هذا الكلام الكثير البين الواضح للعامي البليد, اور حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صراحت کے ساتھ بتا دی ہے جو ایک عام آدمی کو بھی یہ سمجھ میں آ جاتا ہے, ایک عالم, ایک عام آدمی بھی کیا کر سکتا ہے, اس کو سمجھ سکتا ہے. کیا سمجھنا ہے آپ کو, علم کیا ہے, علماء کون ہیں, فقہ کیا ہے, فقہا کون ہیں, سمجھیں گے تو نا آپ ان سے علم حاصل کریں گے. آپ کو معلوم ہے کہ یہاں پھول ملتے ہیں, پھول لینے جائیں گے, یہاں کچرا ملتا ہے, کچرا لینے جائیں گے, پہلے آپ کو دکان کی شناخت ہونی چاہیے, کس دکان میں کیا ملتا ہے, علم کہاں ملتا ہے, جہالت کہاں ملتی ہے, شناخت ہو تو تب وہاں سے آپ صحیح سامان کیا کریں گے, خرید سکیں گے. کہا کہ یہ ساری چیزیں قرآن و حدیث میں ہیں بڑی آسانی سے. ثم صار هذا اغرب الاشیاء, شیخ محمد بن عبدالوہاب لکھتے ہیں, لیکن یہ بڑی تعجب کی بات ہو گئی ہے. دیکھیں آج کے زمانے کو شیخ دیکھتے تو کیا کہتے نہیں پتا, اپنے زمانے میں شیخ دیکھ کر کہتے ہیں ثم صار هذا اغرب الاشیاء, یہ بڑی تعجب کی بات ہو گئی ہے. فصار العلم والفقه والبدع والضلالات, علم اور فقہ کیا بن گیا ہے, بدعتیں اور گمراہی بن گئی ہیں. یعنی کافور کا نام رکھ دیا,
ना क्या नहीं बोला ना इससे पहले क्या नहीं काले बेटे को क्या कर नाम रख डाला गया काफूर बोल तो इन्होंने क्या क्या खिरद का नाम जुनून जुनून का नाम खिरद रख दिया पागलपन को अकल का नाम दे दिया अकल को पागलपन का नाम दे दिया देखा उन्होंने क्या किया फसार العلم والفق هو البدع والضلالات बिदातों को इल्म का नाम दे दिया गुमराहियों को इल्म का नाम दे दिया وقيار ما عندهم لبس الحق بالباطل सबसे अच्छा काम बड़ी खिदमत उनकी क्या मालूम हक को बातिल के साथ मिक्स कर डालना बातिल को ऐसे अंदाज में पेश करना तुम्हें समझ में नहीं आता उसे हक समझ जाते आप ये सबसे बड़ा अच्छा पसंदीदा काम क्या करना यानी हक को बातिल के साथ क्या कर डालना मिक्स कर डालना तुम्हारा दूध कौन सा कि पानी कौन सा कि मालूम होता नहीं हाँ कहा وصار العلم الذي فرضه الله تعالى على الخلق ومدحه لا يتفوه به الا زنديق او مجنون اور علم جس کو اللہ تعالی نے بندوں پر فرض کیا ہے صحیح علم ہاں جس کو لوگ بولتے ہیں او مدحه اور اس جس علم کی اللہ تبارک و تعالی نے تعریف کی ہے وہ علم کون بولتا ہے असल उस इल्म के ताल्लुक से बात कौन करता है जिसको हम कहते हैं कि वो ऐसा शख्स है जो वो इल्म क्या हो गया है उनके नज़दीक बेहतरीन शख्स वो ठहरा जो हक बातिल में आमिजश करता है क्या करता है मिक्स करता है ये तो हो गया यहां तक समझ में आ गया और वो इल्म जो अल्लाह ताला ने अपने बंदों पर फर्ज करार दिया और उसकी तारीफ फरमाई उसके साथ कलाम नहीं करता मगर पागल या बेदीन और जो उस हकीकी इल्म का इनकार करे यानी कहा कि ये जो असल इल्म की जो बात करता उसे लोग क्या बोलते हैं उन्हें मुलहिद उन्हें बेदीन उन्हें उसे क्या भी मालूम नहीं नहीं असल इल्म क्या हो गया नकल हो गया मतलब बेकार हो गया जो बात करे फौरन मशहूर होना है हमें क्या करना नहीं कोई ऐसी बात बोलना जो लोगों से हटकर हो लोग इधर जा रहे हैं मैं बोला इधर नहीं जी रास्ता इधर बोलना तब मैं फौरन क्या हो जाता हूं मशहूर हो जाता हूं अरे इन्हों को उनकी नई बात बोले अरे नई बात मैं क्या बोल सकता हूं इल्म तो वही है जो किताबुल्लाह व सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व आथार सहाबा व तबीईन व यही इल्म है तो कहा इसीलिए शेख मोहम्मद अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह कहते हैं असल इल्म की बात करने वाला क्या हो जाता है पागल अरे ये लोग पागल हैं लोग कैसे कैसे बातें करते हैं नई नई बातें करते हैं मगरिब के बीच में मगरिब अजां की बात भी सुन्नत है कहते हमें कभी भी सुने नहीं हाँ ये लोग आप पागल हाँ ऐसे बोलते लोग मगरिब की बात सुन्नत है अजान की बात सुने हैं सुन्नत है लेकिन आज ऐसा पढ़ने वाले को क्या बोलते हैं पागल बोलते हैं उससे दुश्मनी बरते उससे सख्ती के साथ रोके और मना करे वो उनके नज़दीक फकीह और आलिम है सही दीन के खिलाफ जो बोलेगा वो क्या है आलिम और फकीह बन जाता है समझ में आया आपको अब तो ये ओरिजिनल बातें थी जो टेक्स्ट था इसकी शरह में हम देखते हैं कि शेख लिखते हैं देखिए मन हुमुल उलमा मा हुवल इल्म अव्वलन उलमा कौन है इल्म क्या है और उलमा कौन है ये आज तक आप भी जान सके नहीं मैं भी जान सका नहीं आप लोगों को नहीं मालूम है उलमा कौन है इल्म क्या है आप लोगों को भी नहीं मालूम देखिए शेख उसे कैसा बया इल्म एक ऐसी बात है जो सबको प्यारी है नहीं सबको प्यारी है इल्म की चीज़ ऐसी है हर कोई चाहता है उसी इल्म के लिए आप लोग और हम यहाँ जमा हैं दूर दूर से आए हैं इल्म हासिल करने के लिए क्योंकि इल्म अच्छी चीज़ है और उसके अपोजिट क्या है इल्म का अपोजिट क्या है जहल जहल इलिटरेट इलिटरेसी वो क्या है वो मज़मूम आदा खसला मज़मूम गलत है उसकी मिसाल ऐसी है एक 100% जाहिल है क्या अभी मालूम नहीं उसे तुम्हें जाहिल बोले तो खुश हो जाएगा एक 100% जाहिल को आप जाहिल बोले तो क्या करेगा गुस्सा आ जाएगा बोला नहीं ऐसा नहीं हो सकता
دیکھیے لو قلت لعامی جاہل جاہل مئت فی المئہ، مئت فی المئہ بولے تو 100%، اس کو آپ جاہل بولیں گے، لو قلت له انت جاہل یغضب، کیا ہوگا؟ وہ غصہ ہو جائے گا، لا یرضا، انہیں نہیں چاہتا کہ اس کے جہالت کے اوپر پردے پڑے رہیں، وہ کیا چاہتا ہے؟ اس کی جہالت پر کیا پڑے رہیں؟ پردے، کوئی اٹھ سے پردے اٹھا کو جاہل بول کو منجن کو بولو میں کیا ہے، میں جاہل نہیں، ہر جاہل کیا دعویٰ کرتا ہے، میں عالم ہوں 100%، میں کیا ہوں، عالم ہوں، اور وہ جہالت دور کرنے کی کوشش نہیں کرتا، لیکن اس جاہل کو اگر آپ بولیں انت عالم، شیخ بولے تو کیا ہو جاتا، خوش ہو جاتا، بولا سبحان اللہ مجھے کیا بولے، معلوم کیا ہوتا ہے، جہالت اس سے لوگ غصہ ہوتے ہیں، علم سے لوگ کیا ہوتے ہیں، محبت رکھتے ہیں، صفت لیکن، لیکن سوال یہ کہ سب لوگ کل یدعی بوصل بلیلا، سب لوگ دعویٰ کرتے ہیں کہ لیلا میری ہے جیسے کسی شاعر نے کہا، ولیکن کہ ہر ایک نے یہ کہا کہ عربی شعر ہے، کیا ہو، کیا ہو، عربی شعر ہے، عربی شعر سلف نے استعمال کیا ہے، آخری کہا، دعویٰ تو ہر کوئی کرتا ہے، کیا کرتا ہے، دعویٰ ہر کوئی کرتا ہے، میں عالم ہوں، میں عالم ہوں، لیکن اس ہے کون، آخر عالم ہے کون، آخر عالم ہے کون، اور علم کیا چیز ہے، جب اس بات پر ہم یہ کریں گے تو یہاں علم سے مراد صرف معرفت نہیں ہے، نالج یہ ہم مراد نہیں لے رہے ہیں، یا ثقافہ تہذیب یہ ہماری مراد نہیں ہے، ثقافت کے معنی کیا، کلچر، نہ ہم کلچر مراد لے رہے ہیں نہ نالج ہماری مراد ہے، علم سے مراد جب بھی ہم علم کہیں گے، العلم، العلم النافع، ایسا نفع بخش علم جو جہالت کے اندھیروں سے نکال کر ہدایت کے نور کی طرف آدمی کو لے جائے، کس علم کی بات ہم کرتے ہیں، نفع بخش علم، اللہم انی اسألک علما نافعا، یا اللہ نفع بخش علم، وہ علم جو لوگوں کو کفر سے نکال کر ایمان کی طرف لے جائے، اس علم کی ہم بات کرتے ہیں، ہم بات کرتے ہیں اس علم کی جس کو لے کر میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھیجے گئے، تو معلوم یہ ہوا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مثال دے کر سمجھایا، مثل ما بعثنی اللہ، اللہ نے مجھے جو علم دے کر بھیجا ہے، جو رسالت دے کر بھیجی ہے، اس کی مثال ایسی ہے، کمثل غیث، اس بارش کی طرح جو ایک زمین پر ہوئی، لمبی حدیث ہے، آپ لوگ سنے ہیں حدیث، سنے ہیں تو مجھے دہرانے کی ضرورت نہیں، ہاں دیکھیے، بیان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مثل ما بعث اللہ به من العلم والہدى والنور، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اللہ نے مجھے ہدایت نور علم دے کر بھیجا ہے، اس بارش کیسی ہے، بارش آسمان سے ہوتی ہے، لیکن لہا ثلاث حالات، اس بارش سے زمین جو فائدہ اٹھاتی ہے تین طریقے سے ہے، ہاں، ایک ارض طیبہ خصبہ تقبل الماء، ایک زمین ایسی ہے جو بارش کے پانی کو لیتی ہے، اسے اپنے اندر جذب کرتی ہے، اور وہاں سے کیا ہوتا ہے، العشب الکثیر والکلا، گھاس اگتی ہے، پیڑ پودے اگتے ہیں، لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں اس پانی سے، اس بارش سے زمین، اس زمین سے لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں، ایک بارش کہا کہ لوگ گھاس سے، اور وہاں جو پانی ٹھہرا اس سے بھی لوگ پیتے ہیں، ویشربون ویزرعون، کھیتی کرتے ہیں، کہا کہ یہ مثال ہے اس دل کی جو پاک ہے، افضل القلوب و اکمل القلوب، اور هذا مثله مثل رفع من رفع رأسه لما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم، ایسی زمین ہماری دل ہونی چاہیے، ہم قبول کریں، خود بھی فائدہ اٹھائیں، وہ زمین بھی فائدہ اٹھاتی ہے اور لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں، ہاں، طائفۃ اخرى، ایک اور زمین ہے جو اس بارش سے کیسے فائدہ اٹھاتی ہے، صلبہ، وہ زمین سخت ہے، اس پانی کو اپنے اندر جذب نہیں کرتی، پانی کو اپنے اندر رکھتی ہے،
لیکن دوسرے لوگ کیا کرتے ہیں، اسے پانی سے فائدہ اٹھاتے ہیں، اس زمین کو فائدہ نہیں. جیسے ایک حافظ صاحب ہیں، قرآن اچھا پڑھتے ہیں، کبھی ان کی آیتوں پہ غور نہیں کرے، ان کو آیت کا معنی معلوم نہیں، قرآن قراءت سے پڑھتے ہیں، ان کی قراءت سن کو دوسرے لوگ ہدایت پاتے، ان کو اس قرآن سے کیا بھی ہدایت نہیں ملتی؟ ایسا ہو سکتا؟ ایسا ہو سکتا؟ دیکھیے، انتفع الناس بهذا الماء وهي لم تنفع، اس زمین کو فائدہ نہیں ہوا، دوسرے لوگ کیا ہوئے، فائدہ اٹھائے ہیں. ایسے بہت سارے لوگ ہیں جو زبردست تقریر کر کو چلے گئے، ان کو کیا بھی فائدہ ہوا نہیں، جو لوگ تقریر سنے وہ لوگ کیا ہوئے، ہدایت پر آ گئے. لیکن حضرت جہاں بیٹھے وہیں بیٹھے رہے، جہاں رہے وہیں رہے. ایک تیسرا گروپ بھی ہے، ایک تیسری زمین ہے. دیکھیے، وہ کہتے ہیں یہ دوسرا گروپ جو خود فائدہ نہیں اٹھاتا، دوسرے فائدہ اٹھاتے ہیں، سخت زمین، وہ لوگ ہیں پڑھتے ہیں، قرآن حفظ کرتے ہیں، حدیثیں حفظ کرتے ہیں، اسماء الرجال، حدیث کے جو اسماء اسے ان کو یاد ہے، لیکن لم یرزقوا الفقہ فی الدین، لیکن دین کی سمجھ اللہ نے ان کو نہیں دی. من اراد اللہ بھی خیرا یفقہ فی الدین، دین کی سمجھ لینے کے لیے اللہ بہتری چاہتا ہے تبھی دین کی سمجھ دیتا ہے. کتنے بڑے بڑے علماء مفتیاں آگے، ان کو پوچھو، انہوں بولتے نہیں، ہر جگہ جا سکتے، سجدہ یہاں بھی کر سکتے، وہاں بھی کر سکتے، کیا ابھی فرق پڑ سکتا نہیں، تمہیں کعبۃ اللہ کا طواف بھی کر سکتے، یہاں خبر کا طواف بھی کر سکتے، کوئی فرق پڑنے والا نہیں. بہت ساری کتابیں لکھی یاد ہیں، لیکن ہدایت نہیں ملی. الفقہ فی الدین نور، دین میں فقہ یہ نور ہے. تو اسی طرح کہتے ہیں الفقہ فی الدین الفہم الصحیح، اللہ تبارک و تعالی سمجھ دینا، یہ سب سے بڑی چیز ہے. بڑی بڑی کتابیں یاد کر لینا، کتابیں لکھ لینا، زوردار تقریر کر لینا، یہ کیا تعلق نہیں. اب تک کتنی باتیں ہوئیں؟ دو. ایک تیسرا گروپ ایسا ہے، ارض سبخہ ورمل، یعنی ایسی زمین، کلما انزل الماء مهما يكون المطر غزيرا يضيع في بطنها لا تمسك على ظهرها، ایسی زمین جہاں پانی نہ رکتا ہے، نہ اس کو، کھاری زمین، نہ زمین فائدہ اٹھاتی ہے، نہ اس پانی روکتی ہے، نہ دوسرے لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں، یہ ایسی زمین ہے. تو شیخ نے لکھا، ایسے سارے مسلمان جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، کوئی بھی پوچھا ریلیجن، مسلم، وہاں تک چلے گا ان کا ریلیجن. اور اسی لیے شیخ لکھتے ہیں، شیخ امان دیکھیے، المسلمون بالاسلام الرسمی شہادت المیلاد الدیانہ مسلم، برتھ سرٹیفکیٹ میں کیا لکھیں گے اگر کوئی پوچھا کیا ہے، مسلم، وہاں تک مسلم چلے گا. کہا وہ لوگ یہودی ہیں، مسیحی ہیں، لیکن لکھتے کیا ہیں، مسلمان ہیں. کہا الاسلام المقبول عند اللہ، اللہ کے پاس جو اسلام چلے گا، حد اللہ به القلوب فاحبت له فاحبت، یعنی وہ لوگ جو اللہ سے محبت کریں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کریں، شریعت سے محبت کریں، وہ صحیح معنی میں. تو اسی طرح العلم کیا سمجھا ہے، علم کے بارے میں کیا معلوم ہم کو، علم وہ ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے، اور یہ دین کی سمجھ کو علم کہا گیا ہے. من يحملون هذا العلم النافع، جو لوگ یہ نفع بخش علم اٹھائیں وہی عالم ہیں، جن کے پاس نفع دینے والا علم ہو. وہ لوگ کون ہیں؟ والعلماء الربانیون، ان اس عالم کو کیا بولتے ہیں، ایسا عالم جو ربانی ہو. یہ اصطلاح دونوں کے پاس الگ الگ ہے. اگر صوفیت میں آپ جائیں، صوفیوں کو پوچھیں عالم ربانی کون ہے، تو صوفیہ کیا بولتے معلوم، عالم ربانی وہ ہے جو کہتا ہے کن تو ہو جاتا ہے. عالم ربانی کون ہے؟ کن فیکون. خالی انہوں کیا بولنا، یہ کن فیکون کس کی صفت ہے؟ اللہ کی صفت ہے. تو کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم لوگ
عالم ربانی کی تلاش میں کسی بریلوی کو یا صوفی کو پکڑ لیں، ایسا نہیں ہے. تو یہاں عالم ربانی سے مراد کون ہے؟ الذین یربون صغار الطلبہ، جو لوگ چھوٹے بچوں کو پڑھاتے ہیں ہاں ہاں اور دین کی سمجھ دیتے ہیں، مختصر کتابیں پڑھاتے ہیں. بڑے بڑے پڑھائیں گے تو آپ نہیں سمجھیں گے. کتنی بار بہنوں نے کہا کہ چلو ہم کتاب التوحید پڑھتے ہیں. کتاب التوحید پڑھنے کا ابھی ہمارے پاس کیا نہیں آیا ہے، ابھی تو ہم یہ چھوٹی چھوٹی کتابوں کو لے کر چل رہے ہیں. یہ دیکھیں کہ آپ میں ہمت کتنی ہے. ہاں تو چار پانچ دن آپ ہمارا ساتھ نہیں دیں گے تو کتاب التوحید ختم ہونے تک کیسے ساتھ دیں گے؟ ہاں تو اسی لیے کہتے ہیں انتفہم، شیخ لکھتے ہیں دیکھیے، احذر ان تفہم من العبد الربانی او العالم الربانی فہما صوفیا ضالا، کہ ایسا نہ ہو کہ عالم ربانی کے میں تم کہیں صوفی لینگویج میں سمجھو تو یہ تمہاری غلطی ہے. صوفی لینگویج کے پاس کیا ہے؟ العبد الربانی عند المتصوفہ الذي يصل الى درجة يقول لشيء كن فيكون. صوفیہ کے پاس کیا ہے؟ ایسا عالم کیا کہے؟ کن فیکون، مفہوم صوفی. یہ صوفی کا جو مفہوم ہے وال گمراہ عقیدہ ہے، گمراہ یہ ہے. تو اس طرح کی سوچ ہم نہیں کہہ سکتے. تو ہؤلاء العلماء الربانیین، علماء ربانی، ومن لدیہم ھذا الفقہ، جن کو دین کی سمجھ ہو. اور اس کے بعد ایک تو ہماری سمجھ میں آیا کہ علم کسے کہتے ہیں، اس کے بعد عالم کسے کہتے ہیں، یہ بھی آپ سمجھ گئے. اس کے بعد تیسری چیز ہم کو سمجھنا ہے، کچھ لوگ خامخواہ کے عالم بن جاتے ہیں. کیا ہے؟ شیخ نے لکھا انگلش میں، دیکھیں، وبیان من تشبہ بہم، کچھ لوگ عالم جیسے بن جاتے ہیں. عالم جیسے بننا دو طریقے کا ہو سکتا ہے. ایک تو آپ کے اندر احساس ہو کہ میں بھی شیخ کی طرح اخلاق میں، عادات میں، دعویٰ میں، ان کے اس پر چلوں، اچھی بات ہے. کیا ہے؟ اچھی بات ہے. شیخ وہ لکھتے ہیں وبیان من تشبہ بہم، انگریزی میں کیا ہے اس کا لفظ؟ کیا ٹرائی کرتا ہے؟ ان کے جیسا ہونے کو ٹرائی کرتا ہے. وہ لفظ یوز کرنے کو کہ عالموں کا بھیس اختیار کرنے کو کوشش کرتا ہے. وبیان من تشبہ بہم کثر الذین تشبہوا بالعلماء والفقہاء، آج کے زمانے میں بہت سارے ایسے ہیں جو اپنے آپ کو عالموں کے بھیس میں بدل لیتے ہیں، فقہا کی بھیس میں بدل لیتے ہیں. بل ہذہ، خاص کر آج کے زمانے میں، غلب الصغار طلبۃ العلم علی العلماء، علم حاصل کرنے والے عالموں پہ غالب آ جاتے ہیں. عالم کو لوگ اتنا لائک نہیں کرتے جتنا یہ جو غیر عالم کو، یعنی کیا ہو جاتا ہے؟ کاپی ورجنل بن جاتی. ورجنل کیا ہو جاتا؟ کاپی بن جاتا. عالموں کو سننا نہیں چاہتے لوگ، کہتے ارے انہوں اچھا بولتے. کیا بولتے انہوں؟ اچھا بولتے. ارے کیا بولتے وہ تو دیکھنا پڑے گا نا آپ کو. کہا کثر ثقل و صغار طلبۃ العلم علی العلماء فصار لفظ العلماء والدعاة علما بالغلبۃ فی اولئک الذین یشاغبون الشغب فاخذوا هذا اللقب من العلماء واستنكروا للعلماء وزهدوا الناس في العلماء. کہا کہ عالموں سے لوگ کیا ہو گئے؟ بھاگنے لگے اور دوسرے لوگوں کے قریب ہونے لگے اور عالموں سے بے رغبتی برتنے لگے. ایسا بھی ہو جاتا ہے جب لوگ بھیس بدل لیتے ہیں، تو جو لوگ علماء نہیں ہیں وہ ان کی جگہ لیتے. آج یہی ہے، آج زیادہ کسے کریں گے؟ برادرز، برادر. سب لوگ کس کے پیچھے بھاگ رہے ہیں؟ برادر. انہوں آئے تو پورا بھر جاتا، سب ہو جاتا. ارے کوئی عالم آ رہا ہے، وہی چیدہ چیدہ لوگ بیٹھیں گے، ہاں سنیں گے. بالکل شیخ نے جو کہا لفظ بلفظ، یہ چیز آج ہم اپنی زندگیوں میں اپنے آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. دیکھیے العلماء الذین هم علی ما وصفنا، کہتے ہیں وحاولوا، یہ لوگ جو ان کی طرح بننے کی کوشش کرتے ہیں، صفت العلم، علم، اگر علم اگر ان کا جیسا علم ہے، صفت الفقہ اگر سمجھ ہے، وحمل الدعوہ دعویٰ کی تڑپ ہے،
تو کوئی بات نہیں ہے، لیکن صرف ان کی نقل کریں یہ صحیح نہیں ہے۔ وَبَيَانُ مَن تَشَبَّهَ بِهِمْ، شیخ اس کے بعد لکھتے ہیں کہ التشبہ نوعان، عالموں سے دو طرح کا تشبہ ہوتا ہے۔ ایک تشبہ جس کے بارے میں کہا، التشبہ بِأَهْلِ الْعِلْمِ فِي أَخْلَاقِهِمْ، کوئی یہ کوشش کرتے کہ میں شیخ جیسا اخلاق والا ہو جاؤں۔ شیخ کو پہلے ویسے اخلاق رہنا نا، پہلے شیخ کے جو اخلاق ہیں میں ویسا اخلاق والا ہو جاؤں۔ واقعی ماشاءاللہ آج ہم لوگ دیکھ رہے ہیں، ہمارے پاس ہیں بہت اچھے اخلاق والے، ایسے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے علم میں، ان کی اس میں اللہ تعالیٰ برکت دے، ہمارے پاس ہیں، ہاں الا ماشاءاللہ ہیں۔ کہا التشبہ بأہل العلم فی اخلاقہم، ان کے اخلاق میں، فی علمہم، فی دعوتہم، فی سلوکہم، ان کا جو لوگوں سے بیہیویئر ہے، سلوک ہے، ویسے اگر میں بننا چاہوں تو کہا کہ اچھی بات ہے، آدمی ایسا بن سکتا ہے، لیکن صرف عالموں کے لقب سے ان کی اس سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کرنا، عالم نہ ہونے کے باوجود ان کی نقل کرنا، یہ صحیح نہیں ہے۔ شیخ بولتے ہیں یہ صحیح نہیں ہے، تو اس لیے صحیح نہیں ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں بنی اسرائیل کی بات بتائی اور ان کو توبیخ کیا، یعنی ان کو ڈانٹا اور کہا کہ اما ان یکون علماء و فقہا من یعبد اللہ، کہا کہ یہ لوگ جو اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے ہیں، آج علم کا مسئلہ کیا ہے، آج جتنے بھی لوگ اللہ کی عبادت کرتے ہیں یا تو جاہل ہیں، تقلید کرتے ہیں، مقلد کیا ہوتا ہے، جاہل ہوتا ہے، جو جیسے کرا اس کے پیچھے چلتا ہے، کل متصوفہ جہلت الصوفیہ الذین تشبہوا النصارى، یہ جتنے صوفیاں ہیں یہ کس کی اسپو ہیں، نصارا کے، اس لیے کہ نصارا بھی کیا ہیں، جاہل ہیں، نصارا جہالت کی وجہ سے، یہ لوگ تقلید کی وجہ سے، یہ لوگ جاہل ہیں، لیسوا اہل علم وعباد، اور یہ لوگ سب تقلید کی وجہ سے ایسے ہیں، ومحاربۃ اہل العلم، یہ جو صوفیاں ہیں، بریلوی ہیں، یہ غلط عقیدے والے ہیں، یہ لوگ سب کیا کرتے ہیں، یہ جو علم والے علماء ہیں، یہ علم حاصل کرنے والے طلباء ہیں، ان کے دشمن بن جاتے ہیں۔ کیوں دشمن بنتے ہیں، دیکھیے شیخ کیا کہتے ہیں، لِأَنَّ طَلَبَ الْعِلْمِ، اس لیے کہ علماء اور طلباء جو صحیح علم حاصل کرتے ہیں لوگوں کو بتاتے ہیں کیا حق ہے کیا باطل ہے، یہ صوفیہ، یہ جاہل لوگ، یہ چاہتے ہیں کہ لوگ جاہل ہی رہیں، لوگ کیا نہ ہو، صحیح دین ان کو معلوم نہ ہو۔ جس دن صحیح دین معلوم ہو جائے گا، مسجدیں بھر جائیں گی، وہ کیا ہو جائیں گے، خالی ہو جائیں گے۔ ابھی تو جم گھٹے کدھر دکھ رہے ہیں، ادھر دکھ رہے ہیں، ہاں خبروں پر، مزاروں پر، سجا وہاں دکھ رہے ہیں۔ جس دن لوگوں کو حق معلوم ہو جائے گا، مسجدیں بھر جائیں گے، وہ لوگ یہ نہیں چاہتے۔ دیکھیے، لِأَنَّ طَلَبَ الْعِلْمِ يُبَيِّنُونَ لِلنَّاسِ الْهُدَى وَالْمُتَصَوِّفَةَ یرید ان یستغلوا جہل العوام، صوفی حضرات کیا چاہتے ہیں، عوام جو پبلک ہے کیا رہیں، جاہل رہیں، ہمارے جیب بھرتے رہیں۔ جس دن معلوم ہو جائے گا مجھے پیسے دینے سے کوئی فائدہ نہیں ہے، یہ پیسے کہاں لے جا کے دے گا، مسجد میں خرچ کرے گا، لوگ جاہل رہیں، وجہل اتباعہم یستغلوہم فیسخروہم فی مصالحہم، لوگوں کو یہ لوگ یوز کرتے ہیں اپنی ضرورتوں میں، فہم یبتعدون عن العلماء، یہ لوگ کیا کہتے ہیں، عالموں کے قریب مت جاؤ، عالم لوگ عالموں کے خلاف کیا کرتے ہیں، نفرت بھرتے ہیں، ویعیشون فی جہل، جہالت میں لوگ جیتے ہیں۔ تو یہ دشمنی کا اصل سبب ہے، صوفیہ بدعقیدہ لوگوں کا علم سے اور علماء سے۔ سمجھ میں آیا اب آپ کو؟ اچھا، ومن اہل العلم من تشبہ بالیہود، کچھ علم والے ایسے ہیں جو یہودیوں کی روش پر چلتے ہیں۔ کس کی روش پر چلتے ہیں؟ یہودیوں کی روش پر چلتے ہیں۔ یہودی کیا کرتے تھے،
حق کو باطل کے ساتھ مکس کرتے تھے، جانتے ہوئے عمل نہیں کرتے تھے۔ آج بھی اگر کوئی عالم علم کے باوجود اگر وہ بے عمل ہے، عمل نہیں کرتا ہے، تو انہیں کیا ہے؟ یہودی ہے۔ مہی شیخ نے کہا وَمِنْ اَهْلِ الْعِلْمِ مَنْ تَشَبَّهُ بِالْيَهُودِ الَّذِينَ عَلِمُوا وَلَمْ يَعْمَلُوا، جنہوں نے پڑھا، علم رکھا، لیکن کیا نہیں کیا؟ عمل نہیں کیا۔ ہاں، جیسے اللہ تعالیٰ نے کہا وَلَا تَلْبِسُوا الْحَقَّ بِالْبَاطِلِ وَتَكْتُمُوا الْحَقَّ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، حق اور تم حق کو چھپاتے ہو جانتے ہوئے۔ آج بھی کتنے بڑے مفتیان ہیں، مفتی حضرات ہیں، حق کو جانتے ہوئے کیا کرتے ہیں؟ چھپاتے ہیں۔ اَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنفُسَكُمْ، لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے ہو اور اپنے آپ کو بھول جاتے ہو۔ یہ سب کس کی عادت ہے؟ مشرکین کی عادت ہے جو اس طرح کرتے ہیں۔ شیخ نے اس کا آخر میں ایک مسئلہ ذکر کیا، یسلو، جیسے کل کے درس میں نے کہا کسی عالم سے پوچھا گیا کہ غیر اللہ کی قسم کھانا کیسا ہے، تو انہوں نے کیا جواب دیا؟ میں آپ سے سوال کرتے ہیں، ایک شخص غیر اللہ کی قسم کھا سکتا کیا؟ کیوں نہیں کھا سکتا؟ دلیل ہے، یہ تو بولیں گے ہم، لیکن حدیث سے دلیل بنا، من کان حالفا فلیحلف باللہ او لیصمت، کسی کو قسم کھانا پڑے تو اللہ کی قسم کھائے یا خاموش رہے۔ من حلف بغیر اللہ فقد اشرک، جو غیر اللہ کی قسم کھائے اس نے کیا کیا؟ شرک کیا۔ لیکن ایک شخص، شیخ صاحب بول لیتے نہیں، کیا بھی نہیں، پرواہ نہیں، کھا سکتے ہیں۔ ان کو یہ سب حدیثیں سنائے، ان کے ایک شاگرد بولے نہیں نہیں ہمارے پاس کھا سکتے، غیر اللہ کی قسم کیا ہے؟ کھا سکتے، ان کے پاس وہ عقیدہ ہے۔ تو اللہ کے نبی جب یہ بول رہے ہیں تو ہمارے آپ کون ہو سکتے ہیں؟ آپ کی بات لی جائے، اسی لیے کہتے ہیں یقول الدکتور نحن لا نرى ذلك، ہماری رائے ایسی نہیں ہے۔ تو شیخ لکھتے ہیں من انتم، ارے تم کون ہو؟ اللہ کے رسول یہ کہہ رہے ہیں کہ شرک ہے، والرسول صلى الله عليه وسلم يقول شرك، يقول لا تحلفوا بغير الله، فهذا العالم الذي فيه شبه من اليهود، ایسے علماء میں کیا پایا جاتا ہے؟ یہودیوں کی خصلتیں پائی جاتی ہیں۔ علم یہ کہتا ہے، شریعت یہ کہتی ہے، یہ لوگ دوسرا کہتے ہیں۔ تو انہوں نے دین کو ایسے کیا کر دیا ہے؟ بانٹ دیا ہے۔ تو 40 پر 7 ٹائم ہو چکا ہے، تو یہ جو آج ہم نے جو کون سا مسئلہ پڑھے ہم؟ چوتھا۔ تو اس میں جو شرح میں نے پڑھی ہے، یہ شرح ہے علامہ محمد امان بن علی الجامی کی، شیخ عبدالرزاق کی شرح میں نے نہیں پڑھی۔ دیکھتے ہیں کل کے درس میں اگر مختصر ہم یہ کر کے پھر آگے بڑھیں گے۔ تو کتنی باتیں آج ہمارے درس میں شامل تھیں؟ دو۔ تو ایک بات تھی امیر کی اطاعت کے سلسلے میں، تو امیر کیسا ہونا چاہیے؟ بالکل ہاں جیسے ہم چاہتے ہیں۔ ہو سکتا ہے امیر کے اندر جب لوگوں نے اس کے ہاتھ پر بیعت کر لی ہے، اسے امیر بنا لیا ہے، تو آپ کو کیا کرنا پڑے گا؟ اطاعت کرنا پڑے گا۔ یہاں تک کہا گیا کہ اگر ایک امیر کے ہاتھ پر بیعت کر لے، اگر اسلامی مملکت ہو، تو پھر دوسرا کوئی اٹھ کر کھڑے ہو تو کیا کرو؟ اسے قتل کر دو۔ اتنی بات تک آئی۔ تو یہ ضروری نہیں کہ امیر آپ کے من کے مطابق 100% کریکٹ ہو، تھوڑا بہت ہو سکتا ہے۔ جب تک وہ کھلا کفر نہ کرے تب تک آپ کیا کرنا پڑے گا؟ اس کی اطاعت کرنی پڑے گی۔ دوسری چیز ہمارے ساتھ تھی، کون سی؟ علم کیا ہے، علماء کون ہے، فقہ کیا ہے، فقیہ کون ہے۔ سبحانک اللہم ربنا وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔